بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹی جے سپیکس کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین محترم، انسانوں نے جانوروں کے جنگلی گھر تباہ کیے تو انہوں نے انسانوں کی بستیوں کی طرف رخ کیا ہے، جس سے خطرناک تصادم ہوا اور بڑی تعداد میں انسانوں کا ضیاع بھی ہوا اور کئی جنگلی جانور بھی مارے گئے۔ تو دوستو، ایسا ہی واقعہ ہندوستان کے وسطی گاؤں میں ایک جنگلی جانور کے ساتھ پیش آیا، جب ایک دیہاتی نے کنویں سے عجیب و غریب آوازیں سنی جس کے لیے وہ بالکل تیار نہ تھا۔ اسپروائد ویڈیو کو آگے بڑھنے سے پہلے نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن تسلسل اور تواتر کے ساتھ اب تک پہنچتا رہے۔ دوستو، اس کے علاوہ ہماری ان کاوشوں کا صلہ ہمیں لائکس اور کمنٹ سے ضرور دیں۔ ناظرین محترم، ہندوستان کے دیہاتوں میں کنویں زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ پانی حاصل کرنے کا واحد ذریعہ کنواں ہی ہوتا ہے، جہاں سے لوگ گھریلو استعمال، جانوروں اور پینے کا پانی لاتے ہیں۔ اسی وجہ سے وسطی ہندوستان کے ستپورہ گاؤں میں ایک عورت پانی لانے کے لیے کنویں پر گئی تو اس کو کنویں کے اندر سے غیر معمولی حرکت محسوس ہوئی، جس کو دیکھ کر گھبرا گئی۔ وہ فوراً بھاگی اور گھر آ کر سب کو بتایا، جس کے بعد عورت کا خاوند کنویں پر آ پہنچا تو اس نے بھی عجیب و غریب آوازیں محسوس کی۔ وہ بھی گھبرا گیا، لیکن جب اس نے کمر کے بل جھک کر دیکھا تو ایک بڑا تیندوا کنویں کے ایک کنارے پر بڑی بے چینی کی حالت میں باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ کنواں مدھیہ پردیش کے ستپورہ ٹائیگر ریزرو کے قریب واقع ہے۔ اس ریزرو میں نایاب نسل کے ٹائیگروں اور تیندووں کی دیکھ بھال کی جاتی ہے اور شکاریوں سے بچایا بھی جاتا ہے۔ اس گہرے کنویں سے کسی بھی جانور کا نکلنا ناممکن سی بات تھی، کیونکہ کنویں سے باہر نکلنے کے لیے کوئی راستہ نہ تھا۔ اس شخص نے فوراً پورے دیہات میں اطلاع دی تو بڑی تعداد میں لوگ جمع ہو گئے۔ اب لوگوں کو اس 3 سالہ تیندوے کو بحفاظت باہر نکالنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ اس خطرناک جنگلی جانور کو کنویں سے باہر نکالنا کوئی آسان کام نہ تھا۔ انہوں نے پہلے رسی پھینکی تاکہ وہ رسی پر چڑھ کر باہر آئے، مگر یہ تکنیک بے سود رہی۔ پھر ایک شخص نے فوراً فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے عملے کو کال کیا اور ہنگامی صورتحال سے آگاہ کیا۔ اسی دوران لوگوں کو خیال آیا کہ یہ تیندوا پانی کے لیے کنویں پر آیا ہوگا۔ بعض نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ بھاگتے ہوئے غلطی سے اس کنویں میں چھلانگ لگا دی ہو۔ جلدی محکمہ فارسٹ کا عملہ جائے وقوع پر آ پہنچا اور مقامی لوگوں کے ساتھ تیندوے کو باہر نکالنے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ اس کام میں ان کو تخلیقی مہارتوں سے کام لینا تھا، کیونکہ جنگلی جانور کسی بھی حادثے کا سبب بھی بن سکتا تھا۔ یوں ہی ریسکیو عملے اور دیہاتیوں نے مل کر ایک لمبا ڈنڈا کنویں میں پھینکا تاکہ تیندوا اس کے اوپر چڑھ کر باہر آ سکے۔ اپنے تیز پنجوں سے اس نے کوشش کی، مگر وہ پھسل کر نیچے گر جاتا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک پلان ترتیب دیا اور 20 فٹ لمبی سیڑھی لے کر کنویں میں ڈالی کہ تیندوا اس پر چڑھے گا۔ مدھیہ پردیش کے محکمہ فارسٹ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکیش نیراپوری نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ میں نے رضاکاروں کو ہدایت کی تھی کہ ایک سیڑھی کا اہتمام کریں، لیکن سیڑھی پانی میں آدھی ڈوب گئی، مگر تیندوے نے اس پر کوئی توجہ نہ دی۔ اس پر دیہاتی اور ریسکیو عملہ مایوس ہوا کہ اب کون سی ترکیب استعمال کی جائے۔ کافی دیر کنویں میں پھرنے کے بعد اس تیندوے نے سیڑھی کی طرف دیکھا۔ پہلے تو وہ اس سیڑھی کو کنویں میں دیکھ کر دور بھاگنے لگا، مگر پھر اس نے ایک ڈنڈا اپنے سخت پنجوں سے پکڑ لیا۔ ایک ایتھلیٹ کی طرح تیندوے نے سیڑھی کو اپنی طرف کھینچا اور سیکنڈوں میں وہ سیڑھی کی چوٹی پر آ پہنچا۔ بغیر وقت ضائع کیے ادھر ادھر دیکھنے کے بجائے تیندوے نے چھلانگ لگائی اور باہر آ پہنچا۔ اس نے ریسکیو اہلکاروں کا شکریہ ادا کرنے کے بجائے فوراً جنگل کی طرف بھاگا۔ لوکیش نے لوگوں کو بتایا کہ درجہ حرارت بڑھ جانے سے جنگل میں پانی کی کمی ہو رہی ہے اور ممکن طور پر یہ جنگلی جانور انسانی آبادی کی طرف آ رہے ہیں۔ اس طرح انسانوں کو اپنی حفاظت کرنی پڑے گی اور ساتھ ان جانوروں کی بھی۔ خوش قسمتی سے اس تیندوے کو دیہاتی نے دیکھ لیا، ورنہ اس کی موت کنویں میں ہی یقینی تھی۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اسپروائد چینل پر نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن تسلسل تواتر کے ساتھ اب تک پہنچتا رہے۔ تب تک فی امان اللہ۔